बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सुन रहे हैं एक नई स्टोरी हॉरर गैलेक्सी से। मज़ेदार कहानियाँ सुनने के लिए काइंडली सब्सक्राइब द चैनल एंड टच द बेल आइकन। पुजारी पार्ट 7। बद्रीनाथ ने 7 कंवारी लड़कियों की भीड़ देनी थी, जिसमें से एक लड़की की भीड़ देने में कामयाब हो चुका। अब बारी सुनीता की है, जिसकी भीड़ शैतान ने मांगी है। सुनीता बजाय मासूम मगर अंदर से खूंखार डायन है। अब शिकार कर चुकी है, दूसरा शिकार तैयार है। अब सुने आगे। पर शैतान ने सुनीता ही की भीड़ क्यों मांगी? इसको 7 कंवारी मुकद्दस लड़कियों की भीड़ चाहिए थी। यहाँ स्टोरी में एक ट्विस्ट है और स्टोरी अपने पीक पर है। अब सुनते हैं आगे। और करीब आइए महाराज, और करीब आइए। ले और आ गए। गंगोली अब इसके बिल्कुल करीब पहुंच चुका था। इसकी खून की सिर्फ लहराती हुई रगें फड़क रही थी, लेकिन गंगोली कुछ और ही समझ रहा था। गंगोली के फरिश्तों को भी नहीं पता था कि इसके साथ होने क्या वाला है। सुनीता ने इसको कानों से पकड़ लिया। इसके दोनों कान सुनीता के हाथ में आ गए। इसने इसकी गर्दन पीछे की तरफ मोड़ी और गंगोली घबराई हुई आवाज में बोले, अरे अरे ये क्या कर रही है? ये एक ही लम्हे में सुनीता के दांत गंगोली की उभरी हुई रगों पे वस्त हो गए। गंगोली का काम तमाम करके इसने मंदिर का रास्ता तलाश किया। मंदिर का रास्ता तलाश करने में से खासी दिक्कत पेश आई, लेकिन इस वक्त वो बहुत ज़्यादा ज़हीन हो रही थी। आहिस्ता आहिस्ता चलती आखिरकार मंदिर पहुंच गई और थोड़ी देर के बाद वो अपने बिस्तर पर थी। फिर ऐसी ही पुरसुकून नींद सोई कि ऐसी नींद से पहले कभी आई ही नहीं। दूसरी तरफ गंगोली अपनी ज़िंदगी खो बैठा। इसकी तमाम हविसनाकियों का बदला उसे मिल चुका था। यहाँ तक कि दूसरे दिन चंद्रनाथ, जिसने ये कारनामा सर अंजाम दिया था, अपना मुआवजा वसूल करने के लिए गंगोली की जानिब चल पड़ा। वैसे तो उसने क्लोरोफॉर्म सुंघाया कर सुनीता को बेहोश किया था, लेकिन फिर भी इसे इस बात का खौफ था कि किसी ने देख ना लिया हो। बहरहाल इसको अपने हिसाब से सब कुछ कर सकता था। इसने ऐसा ही किया। गंगोली के दरवाजे पर पहुंचा। पता नहीं इसके बाद गंगोली ने क्या किया। सुनीता को गंगोली के घर तक पहुंचाना चंद्रनाथ का काम था और उसके बाद इसकी जिम्मेदारी ख़त्म। गर्ज ये कि वो गंगोली के दरवाजे तक पहुंचकर कुंडी बजाने लगा। 1 बार, 2 बार, 3 बार, लेकिन अंदर से कोई आवाज़ सुनाई नहीं दी। उसने दरवाजे को थोड़ा सा दबाकर देखा। दरवाज़ा खुला हुआ था। इसने अंदर कदम रखकर आवाज़ दी, गंगोली जी, अरे गंगोली जी, कहाँ छुप गए भाई? मेरे पाक की पैसे तो अदा करो। गंगोली, ए गंगोली। फिर इसे कोई आवाज़ सुनाई नहीं दी तो अंदरूनी कमरे तक पहुंच गई। यहाँ पर भी इसने दरवाज़ा खोलकर अंदर झाँका। कमरे के नीम तारीक माहौल में से गंगोली ज़मीन पर पड़ा हुआ नजर आया। इसने हैरत अंगेज अंदाज में आंखें फाड़ फाड़ कर इधर उधर देखा। फिर 2 कदम आगे बढ़ा, झुककर गंगोली को देखा और उसके बाद इसके हलक से एक भयानक आवाज़ निकली। गंगोली की गर्दन उधड़ी हुई थी। जगह जगह से इसके बदन का गोश्त गायब था। रुखसार के सुराखों के अंदर से दांत झांक रहे थे। चंद्रनाथ की हलक से एक दहशत ज़दा चीख निकल गई। वो पलटकर बाहर की तरफ भागा और गंगोली के दरवाजे से निकलकर दूर दौड़ता चला गया। इसके सीने में सांस नहीं समा रहा था। ये क्या हुआ? गंगोली को तो जैसे किसी भेड़िए ने उधेड़ कर रख दिया हो। ऐसा क्या हो गया? बात इसकी समझ में आ ही नहीं रही थी। बहुत ही खौफनाक सूरत हाल थी। वो काफ़ी दूर के बाद एक जगह बैठकर सोचने लगा। इसके दिल में ख्याल आया, जो कुछ भी था, सुनीता मंदिर की देवी थी, मंदिर में रहती थी। हो सकता है देवताओं ने इसकी निगरानी की हो और गंगोली इसकी कमीनगी की वजह से इसको नुकसान पहुंचाया। अरे बाप रे, फिर तो मेरी भी ये हालत हो सकती है, क्योंकि बहरहाल देवी को अगवा करने में हाथ मेरा ही था। मर गया चंद्रनाथ, मर गया। भाग जा बेटा, भाग जा, जितनी जल्दी हो सके यहाँ से भाग जा। और उसके बाद चंद्रनाथ बस्ती से निकल भागा। सुनीता की कहानी सुनने के बाद बद्रीनाथ के अपने रोंगटे भी खड़े होते जा रहे थे। हालांकि 14 तारीख को वो खुद एक भयानक दरिंदा बन जाता था, लेकिन उस वक्त वो अपने आप में नहीं होता था। इसे नहीं मालूम होता था कि इस वक्त वो क्या कर रहा है। जिंदा जानों को बेदर्दी से चीर फाड़ कर ज़िंदगी से महरूम कर देना इसका दिलचस्प मशगला रहा है। वो अपने अमल से फारिग हो जब भी इंसानी शक्ल में आता तो ज़िंदगी से बहुत खूबसूरत लगती थी। इससे अपने वजूद की खूबसूरती में बुजलियाँ कूदती हुई नजर आती थी। लेकिन इस वक्त सोनालिया की ज़बानी सुनीता की वहशतनाक दास्तान सुनकर वो दहशत से काँप रहा था। इसके मुँह से निकला, हाय भगवान, वक्त कैसी कैसी कहानियाँ बना देता है। सोनाली ने चौंकर से देखा और उसका चेहरा एकदम भयानक हो गया। वो गुस्से में से घूरती हुई बोली, क्या कहा तुमने? क्या कहा तुमने? आई बद्रीनाथ चौंक पड़ा। क्या कहा? सुनीला इसके लहजे में बोली। मैंने कुछ कहा? अभी तुम्हारे मुंह से क्या निकला? यही कि भगवान वक्त कैसी कैसी कहानियाँ बना देता है।
کیا مہاساولی نے تمہیں یہ نام لینے کی اجازت دی تھی؟ کیا اس نے یہ کہا تھا تم مہاساولی کے علاوہ کوئی اور نام بھی لو؟ تمہیں معلوم ہے کہ مہاساولی اپنا نام دیواؤں کے اوپر والے کے نام رکھنے سے دور رکھنے کے لیے سرگردہ رہتا ہے۔ اوہ ہاں میں جانتا ہوں، پھر بھی بھول ہو گئی۔ ایسی بھول کی معافی نہیں ملتی بدری ناتھ۔ تم جانتے ہو سنالیا، مجھے سارا فیضی کی موت کا کتنا دکھ ہے۔ وہ سانولی کی امانت تھی اور یہ دوسری لڑکی یہ بھی، حالانکہ وہ آدم خور ہے۔ قدرتی طور پر نہیں، میں نے اسے آدم خور بنایا ہے۔ سانولی اسے کیوں پسند کرتا ہے؟ اس لیے کہ وہ نیک بننا چاہتی ہے، نیک بننا چاہتی ہے۔ ہاں تو پھر سانولی کی جنگ نیکیوں کے خلاف تو ہے۔ وہ نیکی اور نیکیوں کرنے والوں کا وجود مٹا دینا چاہتا ہے، اور اپنے مقصد میں وہ کتنا کامیاب ہے تم اس وقت دنیا کی حالت تو دیکھو اور سمجھ لو۔ ایک لمحے کے لیے بدری ناتھ کا ضمیر جاگا، لیکن ضمیر ہی تو برائی کا سب سے بڑا دشمن ہے۔ وشنو بھگوان نے تو اس کی ایک بھی نہ سنی تھی۔ ایسی حالت میں اسے صحت اور جوانی دینے والا شیطان ہی تو تھا، اور وہ صرف شیطان کا پیروکار تھا، اور شیطان سے اس نے سمجھوتا کر رکھا تھا۔ آگے بھی تجھے ایسے ہی لوگوں کے خلاف کام کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، تم مجھے سنیتا کے بارے میں آگے بتاؤ۔ سنیتا صبح کو جاگی تو اسے کوئی احساس نہیں تھا، البتہ کچھ وقت گزرنے کے بعد اسے پتہ چل چکا تھا کہ کیا ہو گیا ہے۔ اس پر شبہ کیا جا سکتا تھا کیونکہ کچھ خوف طاری ہو رہا تھا۔ وہ مندر سے نکل بھاگی، اس سے خوف تھا کہ لوگ اسے ضرور پکڑ کر سزا دیں گے۔ اس نے ایک ویران علاقے کا رخ کیا اور بہت دور اسے ایک ندی نظر آئی۔ اس کے کنارے کنارے دوڑنے لگی، پھر وہ ایسی جگہ پہنچی جہاں ایک چار دیواری بنی ہوئی تھی، اور اس کو پھلانگ کر اندر چلے جانا سنیتا کے لیے مشکل تو نہ تھا۔ اس وقت ایسے کچھ لوگ اس کو اپنی طرف نظر آتے ہوئے دکھائی دیے کہ وہ بہت سے افراد تھے جو اپنے کاندھے پر ایک جنازہ اٹھائے ہوئے اندر داخل ہو رہے تھے۔ وہ لوگ آگے بڑھ کر ایسی جگہ پہنچ گئے جہاں ایک نئی قبر کھودی ہوئی تھی۔ کورکن ان لوگوں کو دیکھ کر بہت فاصلے پر بنی ہوئی جھونپڑی سے باہر آ گیا اور اس نے میت کی تدفین شروع کر دی۔ سنیتا خاموشی سے منظر دیکھتی رہی۔ اس سے پہلے کبھی کسی مردے کو دفن کرنے کا منظر سنیتا نے نہیں دیکھا تھا۔ وہ ساری چیزوں کا جائزہ لیتی رہی کافی دیر تک۔ جب لوگ مصروف رہے تو اس کے بعد وہاں سے چلے گئے۔ پھر وہ اس وقت چونکی جب اسے درخت کی اونچی شاخ سے ایک سرسراہٹ محسوس ہوئی۔ اس نے پلٹ کر دیکھا اور پھر اس کے حلق سے ایک تیز چیخ نکل گئی۔ سفید رنگت کی ایک بلی تھی جو درخت کی ایک اونچی شاخ پر بیٹھی اپنی روشن آنکھوں سے اسے گھور رہی تھی۔ اس سے پہلے بلیاں یہاں موجود تو نہیں تھیں۔ چیخ کی آواز کے ساتھ ہی بلی نے بھی حلق سے ایک تیز ہرراہٹ نکالی اور اس چاک پر کودی جس پر سنیتا موجود تھی۔ سنیتا اپنے آپ کو سنبھال نہ پائی اور درخت کی شاخ سے نیچے ٹپک پڑی۔ بجلی نے بھی اس کے ساتھ ہی چھلانگ لگائی اور پھر اس کے اوپر سے کودی اور وہاں سے برق رفتاری سے بھاگتی چلی گئی۔ سنیتا کے پورے بدن میں سرد لہریں دوڑ رہی تھی اور خوف سے پوری طرح تھر تھر کانپ رہی تھی۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ بلی کہاں سے آئی اور کیا چاہتی ہے۔ درخت سے گرنے کی وجہ سے اس کے بدن کو چوٹ بھی لگی تھی۔ بہت دیر تک وہ خوف اور دہشت کے عالم میں پڑی رہی۔ بڑا عجیب و غریب ماحول ہو گیا تھا۔ مردے کو دفنانے والے واپس جا چکے تھے۔ سنیتا دیر تک اپنی جگہ پر پڑی رہی، پھر وہ اٹھی اور اندازہ لگانے لگی کہ اس کے بدن کے کسی ایسے حصے میں چوٹ تو نہیں لگی جس کی وجہ سے اٹھنا مشکل ہو جائے، لیکن چوٹ کوئی ایسی شدید نہیں تھی۔ پھر بھی اس کے گھٹنوں میں کافی درد ہو رہا تھا۔ ہائے رام، کس مصیبت میں پڑ گئی ہوں، اب کیا کروں، کہاں جاؤں؟ ویسے میرا یہ اندازہ تو غلط نکلا کہ وہ لوگ میری تلاش میں آئے تھے۔ وہ تو اپنے آپ کو کسی مردے کا کریا کرم کرنے آئے تھے، مگر یہ لوگ شمشان گھاٹ میں اپنے مردے کیوں نہیں جلاتے؟ ایسے زمین میں رکھ کر کیوں چلے جاتے ہیں؟ سنیتا کے ذہن میں تجسس سا اٹھ گیا۔ بس دوہری شخصیت کی مالک تھی وہ۔ جب سے بچپن کی معصومیت ذہن میں ابھرتی تو ایک دم چھوٹی بچی بن جاتی، اور جب ایک خوفناک آدم خور کی حیثیت سے اپنی فطرت میں آتی تو ایسی خوفناک بلا بن جاتی جسے دیکھ کر لوگوں کے کلیجے پھٹ جاتے۔ بہرحال اس وقت وہ تمام تر خوف اور دہشت کی تکالیف کے باوجود اس کے ذہن میں اس خیال نے سر ابھارا کہ دیکھو تو صحیح، مسلمان اپنے مردے کس طرح زمین میں رکھ کر چلے جاتے ہیں، ان کا ہوتا کیا ہے، اور یہ اپنے مردے کو جلاتے کیوں نہیں؟ حد نظر خوفناک سناٹا طاری تھا۔ اگر یہ تجسس اس پر غالب نہ ہوتا تو وہ اس مردے کا جائزہ لینے کے لیے اس کے قریب نہ پہنچ جاتی۔ تو یقینی طور پر ایسے ماحول میں انسان کا اپنا ذہن قابو رکھنا مشکل ہوتا ہے، مگر وہ عجیب و غریب فطرت کی مالک تھی۔ وہ اس قبر کے پاس پہنچ گئی جسے لوگ بنا کر گئے تھے۔ مٹی ہٹانے میں سے کوئی دقت نہیں ہو رہی تھی کیونکہ وہ بالکل نرم اور تازہ تھی۔ جو لوگ اس لاش کو دفن کر کے گئے تھے وہ شاید جلدی میں تھے۔ سنیتا کے دل میں اب یہ احساس جڑ پکڑ گیا تھا کہ اس مردے کو دیکھے تو صحیح۔
सुनीता कब्र खोदने में कामयाब हो गई थी। चुनाचा वो घुटनों के बल कब्र के सराहने बैठ गया और उसके लंबे लंबे घटाओं जैसे बाल कब्र में लटक रहे थे। थोड़ा सा नीचे और नीचे झुककर इसने कपड़ा उठाया। अचानक ही मुर्दे की तेज चीख सुनाई दी। इसके साथ मुर्दे ने दोनों हाथ ऊपर उठाकर बाल पकड़ लिए इसके। सुनीता के हलक से एक दहशतनाक चीख निकली, डाइन के साथ डाइन। और इसके साथ चीख मुर्दे के हलक से भी धाड़ने की आवाज़ें आने लगी। कब्रिस्तान के पुरहौल फिजा में एक दहशतनाक अमल का आगाज हो चुका। सुनीता बहुत ताकतवर थी लेकिन बालों की वजह से बेबस हो गई थी। फिर सबसे बड़ी बात ये कि माहौल इस कदर खौफनाक था। एक वीरान कब्रिस्तान में लेटा हुआ मुर्दा किसी लड़की के बाल पकड़े तो सूरत हाल क्या हो सकती है, इसका अंदाज़ा लगाया जा सकता है। उधर मुर्दा इसके बालों को छोड़ने को तैयार ना था और सुनीता अपने तौर पर ताकत लगा रही थी। मुश्किल वो थोड़ा सा ऊपर उठने पाई तो मुर्दे की कलाइयाँ इसके हाथ में आ गई। इसने पूरी ताकत से इन दोनों कलाइयों को पकड़ लिया और फिर इसने मुर्दे की कलाइयों को पकड़कर उठाया और कब्र के नज़दीक ही ज़मीन पर दे मारा। सफ़ेद कफन से मुर्दे का चेहरा झांकने लगा। वो एक बूढ़ी औरत थी। लंबा चेहरा, मुड़ी हुई नाक, फटे फटे होठ, दुबला पतला बदन, सफ़ेद बाल लेकिन आंखें गहरी सुर्ख, बिजली के बल्ब की तरह चमकती हुई। सुनीता ने अपना घुटना उसके सीने पर रखा और उसकी गर्दन दबा ली। फिर जब मुर्दे की गर्दन बहुत ज़ोर से दबी तो उसने सुनीता के बाल छोड़ दिए। सुनीता बिफरी हुई उठ गई और उसने कई ठोकरें इस कफन पोश मुर्दे को मारी जो एक औरत थी। औरत के हलक से चीखें निकलने लगी। सुनीता को चूंकि बहुत तकलीफ पहुंची थी और वो एक खौफ शख्सियत थी, इसलिए सब मुर्दे पर सख्त गुस्सा आ रहा था। आखिरकार बूढ़ी औरत ने दोनों हाथ उठाए और उसके हलक से फटी फटी आवाज़ निकलने लगी, अरे बस रुक जा, तू कौन है? तुझे मुझसे डर नहीं लगा? कौन है री? रुक जा, देख मैं कहती हूँ रुक जा, इससे पहले मेरे दिल को मैं तेरे लिए इंतकाम का जज्बा पैदा हो। रुक जा, मुझे इस तरह ना मार। एक मुर्दा वजूद को ठोकरें मारने से कुछ नहीं मिलता। सुनीता कांप रही थी। इसने दांत पीसते हुए बूढ़ी औरत को देखा और बोली, तूने मेरे बाल क्यों पकड़े थे? मैं भी तो मुश्किल का शिकार थी। अगर मैं तुझे आवाज़ देती और ये कहती कि मुझे कब्र से निकाल ले तो तू खौफजदा होकर भाग जाती। तेरे बाल मैंने सिर्फ इसलिए पकड़े थे कि तू रुक जाए। मेरी बात सुन ले, अगर कोई तुझसे तकलीफ हुई है मैं तुझसे माफ़ी मांगती हूँ। मैं मुर्दा नहीं हूँ, मुझे जिंदा कब्र में दफन कर दिया गया था। मैं इस कब्र से निकलना चाहती थी, तूने मुझे इस कब्र से निकाला है। मैं तेरा शुक्रिया अदा करती हूँ। जो तकलीफ तुझे मेरे हाथों पहुँची है इसके लिए मैं तुझसे माफ़ी चाहती हूँ। आहिस्ता आहिस्ता सुनीता भी मुतदिल होती गई। कुछ लम्हे उसने खामोश रहने के बाद कहा, तूने मेरे बाल बहुत ज़ोर से पकड़े थे। मजबूरी थी। तू अगर भाग जाती तो मुझे इस कब्र में दफन रहना पड़ता। लोग अपने मकसद में कामयाब हो जाते, आखिरकार मेरा वजूद ख़त्म हो जाता। कौन हो तुम? मुझे अपने बारे में बताओ। सुनीता पुरसकून हो गई थी। मेरा नाम जेवर्ती है। यूँ समझिए, अगर किसी औरत बेइंतहा मजालिम हुए हैं तो वो मुझसे ज़्यादा नहीं हुए होंगे। अगर पूरी कहानी तुझे सुनाने बैठ जाऊँ तो कितना वक्त गुजर जाए। बात असल में ये है, नगर नहीं, चल यहाँ से आगे बढ़, ये मुसलमानों का कब्रिस्तान है। कोई बुढ़ा आलिम यहाँ निकल आया तो हमें लेने के देने पड़ जाएंगे। मेरे साथ आ तू। सुनीता की समझ में कुछ आया नहीं, लेकिन बहरहाल वो इस औरत के पीछे चल पड़ी। इसे खुद हर देवनाथ का खतरा था। वो सोच रही थी यहाँ से जितनी दूर निकल जाए बेहतर है। हरदेवनाथ के हरकारे घोड़ों पर सवार होकर निकल गए। इसकी तलाश में दूर दूर तक बिखरे हुए थे, तो यहाँ तक इनके लिए पहुँचना मुश्किल नहीं होगा। जेवर्ती खामोश थी और आगे का सफ़र तय करती रही और सुनीता एक भयानक लम्हात का तस्वुर करती जो पेश आए थे। गोली का खून पीने के बाद सुनीता के वजूद में वो सारी कुव्वतें मौजूद थी जो उसे जिस्मानी तौर पर बेहद ताकतवर कर देती थी, लेकिन बहरहाल सीने में दिल भी था जिसमें खौफ के साए भी रक्स करते थे। बहरहाल काफ़ी फासला तय करने के बाद बूढ़ी औरत एक जगह रुकी। उसने बहुत दूर इशारा करते हुए कहा, देख इधर वीरानों में देख, दूर तक कोई रोशनी नज़र आ रही है तुझे? सुनीता ने निगाहें दौड़ाई तो एक नहीं कई रोशनी जलती हुई नजर आई। वो बोली, हाँ मैं देख रही हूँ, वो मेरी बस्ती है और बस्ती में दूर एक झोंपड़ी बना रखी है मैंने, इसमें क़याम है मेरा, मगर मैं नहीं जाऊँगी इधर क्योंकि ये लोग जानते हैं कि मैं यहाँ रहती थी। अब भी अबरार हुसैन को इस बात का इल्म है मैं मर चुकी हूँ और उन्होंने मुझे दफन करा दिया। मगर वो बेवकूफ़ बूढ़ी औरत हंसी और फिर रुकने लगी। कुछ लम्हे के बाद खामोश होकर बोली, और अब
اس سے، مگر نہیں، میرے دشمن تو اس سے بھی بڑے ہیں۔ یہ ورتی نہ جانے کیا کیا سنا رہی تھی، اور سنیتا سوچ رہی تھی کہ بوڑھی عورت کو لات مار کر یہاں سے نکل پڑے، لیکن کہاں، ساری باتیں اپنی جگہ، لیکن اس کو اپنے لیے کوئی ٹھکانہ نظر تو آ نہیں رہا تھا۔ ایسی صورت میں بوڑھی عورت جس کے لیے اگر سہارا بن جائے تو اس کے لیے نقصان نہیں تھا بلکہ فائدہ ہی تھا۔ چنانچہ سنیتا خاموش ہو گئی۔ اچانک ہی بوڑھی واپس پلٹی اور بولی، یہاں سے کچھ فاصلے پر ایک باغ ہے، اس باغ میں دھرم ویر رہتا ہے، اور دھرم ویر پر میں نے کچھ احسانات کیے تھے، وہ ضرور ہمیں اپنے درمیان جگہ دے گا اور ہمارا ساتھ بھی دے گا۔ دھرم ویر اس باغ میں مالی کی حیثیت سے کام کرتا ہے۔ ارے یہ ٹھیک ہے، اس کا تو مجھے خیال ہی نہیں آیا، اور مزے کی بات یہ ہے وہ جانتا بھی نہیں کہ میں جیورتی ہوں، وہ بس مجھے اماں جی کہتا ہے۔ واہ، ارے واہ، سمجھ لو زندگی کا صحیح راستہ مل گیا، اور جب کوئی نقصان پہنچانا ہو تو اس طرح راستے بن جاتے ہیں۔ چلو ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک، آجا۔ پھر جیورتی اس باغ تک پہنچی جہاں درختوں پر درخت لگے ہوئے تھے، آموں کی مہک دور دور تک پھیلی ہوئی تھی، صبح کے اجالے پھوٹ رہے تھے۔ سنیتا چلتے چلتے تھک گئی تھی۔ صبح کی روشنی میں باغ کا مالی سیٹیاں بجا بجا کر پرندوں کو اڑا رہا تھا۔ درختوں کی چوٹیوں پر مختلف قسم کے حسین پرندے صبح کے آغاز کی خوشیاں منا رہے تھے۔ اچانک ایک ہی مردانہ آواز اٹھی، او ہو، کون ہے؟ خبردار، اموں کو ہاتھ مت لگانا۔ اور پھر سنیتا نے ایک پانکے لمبے نوجوان کو دیکھا، لمبا تڑنگا جسم، نوکیلی مونچھیں، لیکن چہرے پر معصومیت چھائی ہوئی تھی۔ ڈنڈا ہاتھ میں لیے اس طرف آ رہا تھا۔ جیورتی اسے دیکھ کر مسکرانے لگی۔ دن کی روشنی میں بوڑھی چڑیل کا چہرہ نمایاں ہو گیا تھا، مگر اس کی آنکھوں کی سرخی اب سفیدی میں بدل چکی تھی۔ مالی تھوڑا سا آگے آیا اور ایک لمحے کے لیے ٹھٹک گیا، پھر زور سے چیخا، ارے اماں، تو آ گئی! اس کے بعد دوڑتا ہوا ان کے قریب پہنچا۔ اس کی نگاہیں بوڑھی عورت کا جائزہ لے رہی تھی۔ اب کہ تو لمبے عرصے کے لیے چلی گئی تھی اماں، تجھے پتہ ہے میں تجھ سے کتنی محبت کرتا ہوں، یاد ہی کرتا رہا تجھے۔ پھر میں نے سوچا کہ تو میری سگی ماں تو نہیں ہے نا، سگی ماں ہوتی تو اس طرح مجھے چھوڑ کر تو نہ جاتی۔ بوڑھی عورت ہنسی اور پھر آہستہ سے بولی، اور تو مجھے برا ہی کہے جا موہن، کتنی بار کہا ہے میرا نام موہن نہیں ہے، تیرا نام کچھ بھی ہے، پر جب سے میں نے تجھے موہن کہہ دیا تو تیرا نام موہن ہی ہے، کیونکہ تو ہیرو کی طرح چمکدار دل کا مالک ہے۔ یہ کون ہے اماں؟ نواسی ہے میری، اس کے لیے تو اس بار اتنی دیر سے گزر گئی مجھے۔ جیورتی نے فوراً ہی کہا، اچھا اب آجا جھونپڑے میں چل، تیرے لیے کھانے پینے کی چیزیں لے کر آتا ہوں۔ مالی کا جھونپڑا بے مثال تھا، بہت کشادہ اور وسیع، گھاس پھوس کا بنا ہوا تھا، اتنا اچھا کہ رہنے میں مزہ آ جائے۔ باہر چوڑا برآمدہ تھا، اس کے بعد لمبا احاطہ جس میں بکریاں بندھی ہوئی تھیں۔ موہن انہیں چھوڑ کر چلا گیا۔ جیورتی نے سنیتا سے کہا، دیکھ لیا تو نے، چل اب آرام سے جا اور ہاتھ منہ دھو لے، تو بڑی سندر ہے، میں نے تجھ پر پہلے نظر نہیں ڈالی تھی، غور ہی نہیں کیا تھا، بالکل میری طرح، میری جوانی لاگے ہے تو۔ جا منہ ہاتھ دھو لے، موہن کھانے کے لیے کچھ لاتا ہی ہوگا۔ سنیتا نے باہر کے برآمدے میں آ کر برتنوں سے پانی نکالا اور خوب اچھے سے منہ ہاتھ دھویا، بال بھی سمیٹے، اور اس کے بعد برآمدے میں ایک تخت پر بیٹھی۔ اس کی آنکھیں نیچے جھکی جا رہی تھی مگر بھوک بھی لگ رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد جیورتی خود بھی باہر آ گئی۔ اس نے سنیتا کو دیکھا اور پرخیال انداز میں دیکھتی رہی، پھر اس کے ہونٹوں پر ایک مکروہ مسکراہٹ پھیل گئی۔ نہ جانے وہ سنیتا کے بارے میں کیا سوچ رہی تھی۔ موہن کو واپس آنے میں کافی دیر لگی تھی اور اب سورج بلند ہونے لگا تھا۔ موہن واپس آیا تو اس کے پاس کھانے پینے کی کافی چیزیں تھیں۔ ارے تو نے کچھ زیادہ ہی تکلف کر ڈالا، جیورتی بولی۔ اماں، تیرے ساتھ تیری نواسی بھی ہے، اب تیرا بیٹا بھی اتنی بھی خدمت نہیں کر سکتا تیری۔ چلو تم دونوں کھاؤ۔ تیرا نام کیا ہے ری؟ ہیرا نے براہ راست سنیتا سے سوال کیا۔ سنیتا ہے میرا نام۔ سنیتا اس کے بعد پوٹلی کھولنے لگی۔ تینوں نے خوب کھایا پیا اور اس کے بعد جیورتی باہر بیٹھ گئی۔ پھر اس وقت خوب دن چڑھ چکا تھا جب سنیتا کی آنکھ کھلی، وہ اٹھ کر بیٹھ گیا۔ جب وہ باہر آئی تو جیورتی درخت پر لیٹی ہوئی جاگ رہی تھی۔ سنیتا کو دیکھ کر اٹھی اور مسکرا کر بولی، صبح ہو گئی تیری؟ میں بہت دیر تک سوئی ہوں نا نانی جی، سنیتا نے کہا۔ جیورتی خوب ہنسی، یہ تو نے اچھا کیا مجھے نانی جی کہنے لگی۔ چل ٹھیک ہے، منہ ہاتھ دھو لے، وہ کھانا لے کر آیا ہے ہمارے لیے۔ پھر کھانا؟ تو اور کیا، میں نے اس سے کہہ دیا تھا کہ ہم کچھ زیادہ دن رہیں گے، یا وہ ہمارے لیے کھانے پینے کا سامان لا دے، اکیلا ہے بیچارہ، رشتے ناتوں کو ترسا ہوا۔
بڑا خوش ہے ہم دونوں کے آنے سے، کہہ رہا ہے کہ دوپہر کے بعد جائے گا اور سامان لے آئے گا۔ کھانا بنانا آتا ہے تجھے؟ نہیں، سنیتا نے جواب دیا۔ خیر وہ بھی آ جائے گا، تو منہ ہاتھ دھو لے، کھانا کھائیں گے، اس کے بعد تو مجھے اپنے بارے میں بتانا۔ سنیتا نے کھانے کے فراغت حاصل کرنے کے بعد اپنی رٹی رٹائی کہانی نانی کو بتائی۔ جےورتی پرخیال نگاہوں سے اسے دیکھتی رہی اور پھر بولی، سنسار میں ہلچل مچا سکتی ہے تو، سنسار میں ہلچل مچا سکتی ہے تو، معصوم ہے، اپنے آپ کو نہیں جانتی، اور یہ بڑا ہی اچھا ہوا۔ اور بھوانی ماں جو کرتی ہے اچھا ہی کرتی ہے۔ اب تو دیکھنا ہم کالی کے داس میں سنسار کو اکال کھنڈر نہ بنا دے تو ہمارا بھی نام نہیں۔ 6 کنبوں سے بدلہ لینا ہے مجھے۔ ان 6 کنبوں نے جو مجھ پر ظلم کیا ہے وہ تو سوچ بھی نہیں سکتی۔ کیا کیا تھا، کیا بنا دیا ان لوگوں نے مجھے۔ پھر میں نے بہت سے منتر سیکھے، ان سے جنگ کرنے کے بارے میں سوچا۔ تو میرے دشمنوں نے مجھے مسلمان عالموں کے حوالے کر دیا، انہوں نے مجھے قید رکھا، اور مجھے اندازہ ہو گیا کہ اب ان کی قید سے رہائی مشکل ہے، تو میں نے مرنے کا ڈھونگ رچایا۔ سانس روکنا آتا ہے مجھے، سانس روک لی تھی میں نے، اور جب انہیں اندازہ ہو گیا کہ میں مر چکی ہوں تو انہوں نے اپنے دھرم کے مطابق مجھے کفن پہنا کر دفن کر دیا۔ لیکن تو نے ایک بار پھر میرا جیون بچا لیا۔ آگے کیا ہوا یہ ہم آپ کو سنائیں گے نیکسٹ پارٹ میں۔ اگر آپ کو کہانی اچھی لگے تو پلیز ڈو سبسکرائب دا چینل اینڈ ٹچ دا بیل آئیکن۔ اور ہاں، کہانی کو اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کرنا بھی مت بھولیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیر، اللہ حافظ۔